أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، فالله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. ترجمہ کنز الایمان. شیطان تمہیں اندیشہ دلاتا ہے محتاجی کا اور حکم دیتا ہے بے حیائی کا، اور اللہ تم سے وعدہ فرماتا ہے بخشش اور فضل کا، اور اللہ وسعت والا علم والا ہے. الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان تمہیں محتاج ہو جانے کا اندیشہ دلاتا ہے بغیر کسی دنیاوی مفاد کے رضائے الہی کے لیے خرچ کرنے کے فضائل کے بیان کے بعد اس راہ میں پیش آنے والے سب سے بڑے وسوسے کا بیان کیا جا رہا ہے کہ شیطان طرح طرح سے وسوسے ڈال دلاتا ہے کہ اگر تم خرچ کرو گے، صدقہ دو گے، تو خود فقیر و نادار ہو جاؤ گے، لہٰذا خرچ نہ کرو. یہ شیطان کی بہت بڑی چال ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے وقت اس طرح کے اندیشے دلاتا ہے. حالانکہ جن لوگوں کے دلوں میں یہ وسوسہ ڈالا جا رہا ہوتا ہے وہی لوگ شادی بیاہ میں جائز و ناجائز رسومات پر عام زندگی میں بے دریغ خرچ کر رہے ہوتے ہیں. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ شیطان تو تمہیں بخل کنجوسی کی طرف بلاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تم سے وعدہ فرماتا ہے کہ اگر تم اس کی راہ میں خرچ کرو گے تو وہ تمہیں اپنے فضل اور مغفرت سے نوازے گا. اور یہ بھی یاد رکھو کہ وہ پاک پروردگار عز و جل بڑی وسعت والا ہے، وہ صدقہ وہ صدقے سے تمہارے مال کو گھٹنے نہ دے گا بلکہ اس میں اور برکت پیدا کر دے گا. يُؤْتِي الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. ترجمہ کنز الایمان. اللہ حکمت دیتا ہے جسے چاہے، اور جسے حکمت ملی اسے بہت بلائی ملی، اور نصیحت نہیں مانتے مگر عقل والے، نصیحت نہیں مانتے مگر عقل والے، یعنی عقل والے ہی نصیحت مانتے ہیں، بے عقل نہیں مانتے. یؤتی الحکمت من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے حکمت دیتا ہے. حکمت سے قرآن و حدیث اور فقہ کا علم، تقویٰ اور نبوت مراد ہو سکتے ہیں، کیونکہ قرآن و حدیث سراپا حکمت ہیں، اور فقہ اسی سرے چشم حکمت و ہدایت سے فیض یافتہ علم ہے، اور تقویٰ حکمت کا تقاضا ہے، جبکہ نبوت سراسر حکمت ہے. البتہ یہ بات قطعی ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کسی کو نبوت نہیں ملے گی. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ. ترجمہ کنز الایمان. اور تم جو خرچ کرو یا منت مانو، اللہ کو اس کی خبر ہے، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ، اور تم جو خرچ کرو. یہاں آیت میں وعدہ اور وعید دونوں بیان کیے گئے ہیں، کیونکہ فرمایا گیا کہ تم خرچ کرو خواہ نیکی میں خواہ بدی میں، یوں ہی تم جو نظر مانو اچھے کام کی یا گناہ کے کام کی، ان تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو اچھے عمل خرچ اور نظر پر ثواب دے گا، جبکہ گناہ کے عمل خرچ اور نظر پر سزا دے گا. یاد رہے کہ عرف میں ہدیہ اور پیشکش
کو نظر کہتے ہیں جیسے کسی بڑے کو کوئی چیز پیش کریں تو کہتے ہیں کہ جناب یہ آپ کی نظر کی ہے نظر کی دو قسمیں ہیں نظر شرعی شرع میں نظر عبادت اور قربت مقصودہ ہے اسی لیے اگر کسی نے گناہ کرنے کی نظر مانی تو وہ صحیح نہیں ہوئی نظر خاص اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہے اور یہ جائز ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے نظر کرے اور کسی ولی کے آستانے کے فقرا کو نظر کے صرف کرنے کی جگہ مقرر کرے مثلا کسی نے یہ کہا یا رب عز و جل میں نے نظر مانی کہ اگر میرا فلاں مقصد پورا کر دے کہ فلاں بیمار کو تندرست کر دے تو میں فلاں ولی کے آستانے کے فقرا کو کھانا کھلاؤں یا وہاں کے خدام کو روپیہ پیسہ دوں یا ان کی مسجد کے لیے فلاں سامان مہیا کروں گا تو یہ نظر جائز ہے شرعی نظر صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہو سکتی ہے کیونکہ اس کے معنی ہیں غیر لازم عبادت کو لازم کر لینا ہاں اس نظر کا مصرف اولیاء اللہ کے غریب مجاور بھی ہو سکتے ہیں جیسا کہ اوپر بیان ہو نمبر دو نظر کی دوسری قسم یعنی لغوی نظر جسے عرفی نظر بھی کہتے ہیں جو نظرانہ کے معنی میں ہے وہ مخلوق کے لیے بھی ہو سکتی ہے جیسے بزرگان دین کے لیے نظر و دنیا کی نظر و نیاز کی جاتی ہے مزارات پر چادر چڑھانے کی نظر مانی جاتی ہے اس طرح کی نظروں کا پورا کرنا ضروری نہیں البتہ بہتر ہے کہ اس بارے میں تفصیل جاننے کے لیے فتاوی رضویہ کی 20ویں جلد میں موجود اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے رسالے سبل الاصفیہ فی الحکم الذبح للاولیاء کا مطالعہ فرمائیں صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ محمد الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین یا رب مصطفیٰ بطفیل مصطفیٰ ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت مسلمہ کی مغفرت فرما مولا کریم ہم سب کو دن صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم تعلیم قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم اہل بیت طہار سے محبت کرنے والا بنا صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اسلام کا بول بالا فرما دشمنان اسلام کا منہ کالا فرما مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت عطا فرما بلغ العلا بکمالی کشف الدجا بجمالی حسنت جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ وآصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا انت